ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون چسپا کر دی گئی ان پر لعنت جہاں کہیں وہ پائے جائیں بجز اس کے کہ پناہ میں اللہ کی اور پناہ میں لوگوں کی اور لے آتے ہیں اپنے اوپر غضب اللہ کا اور چسپاں کر دی گئی ان پر ناداری یہ اس لیے کہ وہ انکار کرتے رہے اللہ کی آیتوں سے اور قتل کر دیتے تھے نبیوں کو ناحق یہ اس لیے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے اور حد سے بڑھے جاتے تھے ہیز بن لیڈ اوور دیم ہیومیلیشن ویئر ایور دے آر فاؤنڈ ایکسیپٹ فار اے پروٹیکشن with Allah and a protection with the people and they have drawn upon themselves the wrath of Allah and is laid upon them destitution that is because they used to disbelieve in the revelations of Allah and killed the prophets without right that is because they disobeyed and used to transgress.